नाज़रीन, हमारी सरहदों के निगहबान हमारे फौजी जवान अपने प्यारों से दूर सरहदी ड्यूटी के दौरान ईद कैसे मनाते हैं, उस पर आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं। पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस के जवान वतन की मोहब्बत में किस तरह इंतहाई कठिन मेहनत तलब आजमाइशों की भट्टी से गुजरते हुए कदम कदम पर कुर्बानियां देते हुए अर्ज़े पाक की हिफाजत के लिए ईद का रोज अपने प्यारों से दूर रहकर हमारी हिफाजत करते हुए कैसे गुजारते हैं। हम लोग यहाँ पर बॉर्डर के 0 पॉइंट पर मौजूद हैं, जहाँ पर हमारे आर्म्ड फोर्सेस के जवान जो है वो ईद के रोज अपने प्यारों से दूर ईद मनाने की बजाय हमारे हिफाजत के लिए बॉर्डर मोर्चों पर मौजूद हैं, जबकि ये हम आपको इस प्रोग्राम में दिखाएंगे कि ये ईद का रोज कैसे गुजारते हैं। तो आइए इनसे बात करते हैं। ईद के रोज हमने देखा कि यहाँ पे जो जवान हैं वो मोर्चों पे तैनात हैं, अपनी अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, जबकि पाकिस्तान की जो आवाम है वो अपने घरों में अपने प्यारों के साथ जो है वो ईद का रोज़ गुजारते हैं। तो कैसा लगता है और आपके जवानों का आप जो मोराल है वो कैसे आप रखते हैं? फिर देखिए, पहली बात हमें जो है ना पाकिस्तान आर्मी का मोटो याद रखना चाहिए, जो कि है ईमान तकवा जिहाद फी सबीलिल्लाह। और दूसरा, यहाँ पे जो हमारे सोल्जर्स हैं वो हमेशा उनका हौसला जो है बुलंद रहता है, और यहाँ पर जो उनकी सबसे बड़ी खुशी है कि उनके मुल्क के जो लोग हैं वो घरों के अंदर अच्छे तरीके से बाहिफाजत ईद मना रहे हैं, और उन लोगों की हिफाजत के लिए हम यहाँ पर बॉर्डर के ऊपर तैनात हुए हैं। कैप्टन साहब, ये बताइएगा कि जब इस तरह का कोई त्यौहार आता है तो त्यौहार के दौरान पाकिस्तान जो आर्मी के जो जवान हैं वो आपस में कुछ ना कुछ कोई फ़न मज़ा भी करते होंगे, तो उस तरह उन्हें कोई रिलैक्सेशन मिलती है? यहाँ ईद के रोज़ भी स्ट्रिक्टली वो दे हैव टू डू देयर जॉब? देखिए, जो बंदे बॉर्डर पे ड्यूटी पर होते हैं मोर्चों के अंदर, वो उनको जब वो रेस्ट पर आ जाते हैं तो उनके लिए यहाँ पर वॉलीबॉल का भी इंतज़ाम किया जाता है। तो कैसा फील होता है, क्योंकि आप भी ख़ुद भी कराची से हैं, अभी आपसे पूछा मैंने, तो ये जवान भी मुख्तलिफ शहरों से हैं, तो कैसे इन सारे फेस्टिव को जो है वो सेलिब्रेट करते हैं? देखिए, आपने जैसा बताया कि खाना वगैरह हम लोग खाने का बड़े खाने का अहतमाम करते हैं, जिसके अंदर हम कौरमे वगैरह, निहारियाँ वगैरह और चावलों का भी जो ख़ास अहतमाम होता है मटन के। तो यहाँ पे जो है वो अच्छे तरीके से लोग एंजॉय करते हैं, लोग भूल जाते हैं अपने घरों को, और लोग सही मायनों में यूनिट को अपना घर मानते हैं। आज़म साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत, अल्लाह का शुक्र। अपने कहाँ से आप? डेरा गाजी खान तौसा। डेरा गाजी खान से, तौसा से। तो कैसा लग रहा है, मतलब ईद के रोज़ बंदे का दिल करता है बच्चों में जाएँ यार, मतलब बच्चों को इस हाथ ईद गुजारें, तो आप लोग यहाँ पे माशाल्लाह, ये भी हमारा एक घर है, 2 घर होते हैं, वो भी घर है, ये भी घर है। यहाँ पे हम ड्यूटियाँ दे रहे हैं, हमारे जो घर वाले हैं वो सुकून से आराम से अपनी ईद मना रहे हैं, ये हमें फ़ख्र है, अल्लाह का शुक्र है। सर बिल्कुल, वो तो ठीक है, घर वालों से दूर हैं, लेकिन ये हमारा मुल्क है, तो इसके लिए हमारी जान कुर्बान है। अगर हम इधर मुल्क की खातिर इधर हैं तो हमारे माँ बाप और बहन भाई, हमारे जो दूसरे बहन भाई हैं, वो खुशी से ईद मना रहे हैं। सर कसम खाई अपने वतन की, इसके लिए हम कुर्बानियाँ देनी है, ये हमने बर्दाश्त करना पड़ेगा। इधर हम नौकरी करनी है, अपने घर के बच्चों का भी पेट पालना है, और अपने मुल्क की हिफाजत ही करनी है, जो हम लोगों ने करनी है। जो हम इधर हिफाजत करेंगे, अपने मुल्क पे खड़े होंगे, तो हमारे जो बहन भाई हैं, जो हमारे माँ बाप हैं घर में, जो ईद मना रहे हैं, वो अपनी हिफाजत तरीके से ईद मना लेंगे। हम इधर ड्यूटी सर अंजाम देंगे अच्छे तरीके से, हमें इस चीज़ पे फ़ख्र है। हम जो ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं, हमें जो वर्दी पहनी है, इसकी कसम खाइए हम अपनी जान तक कुर्बान कर देंगे इंशाल्लाह। और जो ईद को लाखों ईद हज़ारों ईद आएंगी, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट कोई और ईद हम घर कर लेंगे। जिसका नंबर अभी आएगा वो इस पे जाएगा, और जब हमारा नंबर आएगा तो इंशाल्लाह हम भी अभी अपने माँ बाप के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ ईद करेंगे। तो इससे हमें फ़ख्र महसूस होता है, हमें कोई वो इसकी वो बात नहीं है कि हम महसूस नहीं होती। बहुत बुलंद है हमारा मुराल। हम जो इस वक्त बॉर्डर पे ड्यूटी दे रहे हैं, हमारी ड्यूटी देने का मकसद ये है कि जो हमारे घर में माएँ बहनें हैं वो उधर आराम सुकून के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हमारा यही मकसद है कि वो जो हमारे पीछे घर वाले हैं, जो हमारी माएँ बहनें हैं, वो सुकून के साथ उधर ज़िंदगी बसर करें। वो अपने घरों में बच्चों के साथ ईद मनाते हैं, और हमने देखा कि आप एक ऑफिसर भी हैं, विंग कमांडर भी हैं, आप भी जवानों के साथ यहाँ पे ईद मना रहे हैं, तो कैसा लगता है? पहले तो आप बताइएगा प्लीज़। जी, फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स अ वॉलंटरी सर्विस। आर्म फोर्सेस की नौकरी जो है वो वॉलंटरी सर्विस है। सो वंस यू जॉइन द फोर्स तो यू शुड बी मेंटली रेडी एंड यू कंसेंट टू सैक्रिफाइसिंग सच थिंग्स। जहाँ तक बात है जी अपने जवानों के साथ, तो बीइंग द विंग कमांडर, ये बीइंग द सीनियर ऑफिसर देयर कमांडर, ये मेरे छोटे भाइयों की तरह हैं। अपने भाइयों के साथ ईद मनाना इज़ एज़ गुड एज़ स्पेंडिंग इट विद योर वेरी ओन फैमिली। सो अल्हम्दुलिल्लाह हमें ऐसा कोई वो लोनलीनेस नहीं फ़ील होती जी, जो कि नॉर्मली बंदा समझता है कि हम घर से दूर हैं। ऑफ कोर्स घर में घर वालों के साथ ईद
ایک نیچرل سا فنامنا ہے، بٹ ہم لوگ ٹرینڈ ہیں جی اس کام کے لیے. اور جہاں تک آپ کی بات ہے، آپ نے کہا کہ سرحد کے پاس ہیں، سو الحمدللہ ہم وہ خوش نصیب لوگ ہیں. یہ تو خدا اور اس کے رسول کا قول ہے کہ جو آنکھ سرحد کی حفاظت کے لیے جاگے اس پہ جہنم کی آگ حرام ہے. سو الحمدللہ وی آر دا چوزن وانس. there is no doubt. اچھا، on a very lighter note، ابھی آپ نے کہا کہ ہم لوگ مطلب ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے جو ہے وہ پسند کیا ہے، آپ لوگوں کو بارڈرز پہ آپ نے کام کرنا ہے. تو on a very lighter note، کوئی جوان ایسا بھی ہوتا ہے جو کبھی آتا ہے چھٹی کے لیے، ایک ساتھ چھٹی چاہیے، نئی نئی شادی بھی ہوئی ہوتی ہے اور چھوٹے بچے بھی ہوتے ہیں، تو وہ پھر ان کا دل ہوتا ہے چھٹی والے دن یا عید پہ جاتے ہیں. تو اس طرح کے سینیریو میں، کیونکہ ہم نے دیکھا ویسے جوانوں کا مورال ویسے بہت ہائی ہے، تو اس سرکمسٹانسز میں پھر کیسے ڈیل کرتے ہیں آپ؟ جی ڈیفینیٹلی ہم لوگ آرمڈ فورسز کے لوگ ہیں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم لوگ انسان بھی ہیں، ہمارے بھی گھر ہیں، بال بچے ہیں. سو ایسے نہیں ہے کہ ان کو لک آفٹر نہیں کیا جاتا. ڈیفینیٹلی جس کی شادی ہوئی ہے، سو وی گیو ہم ایکسٹرا لیو. جس کی نئی نئی شادی ہوئی ہے، پہلی عید ہے، سو ہم ان کو بھیجتے ہیں. کسی کے چھوٹے بچے ہیں، پیدائش ہوئی ہے، سو دیٹ آل دوز فیکٹرز آر کیٹرڈ فار. اور میکسیمم لوگوں کو ہم لوگ جو ہیں وہ انٹرٹین کرتے ہیں، تاکہ کچھ اس عید پہ جائیں گے، کچھ اگلی عید پہ جائیں گے. سو دیٹ از ہاؤ وی مینیج دا تھنگس. اچھا، تو آج کے دن کے حوالے سے کوئی کچھ آپ سنانا چاہیں؟ جی بالکل، کیوں نہیں. آج کے دن کے لیے کیا ہمیشہ کے لیے ہے جی. پلیز سننا چاہیں گے ہم لوگ. شعر سناؤں کچھ میں؟ آپ ملی نغمہ کوئی؟ ملی نغمہ سنا دو. ٹھیک ہے جی. جی وہ بڑا پیارا ملی نغمہ ہے. اے وطن پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن. تجھ سے ہے میری تمنا کی دنیا پر نور، عزم میرا کبھی میرے ارادے ہیں غیور. میری ہستی میں انا ہے، میری مستی میں شعور، جاں فضا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پاک وطن. بہت شکریہ، بہت خوبصورت نغمہ، اے وطن پیارے وطن پاک وطن. ابھی میرے ساتھ ایک اور جوان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. آج کا دن آپ بتائیں جی کیسا گزرا ہے اپنے یونٹ کے ساتھ؟ الحمدللہ بہت اچھا گزر رہا ہے، بہت زبردست گزر رہا ہے. تو گھر والوں کی یاد نہیں آتی؟ بارڈرز پہ کھڑے ہیں آپ. یاد تو بہت آتی ہے، لیکن یہاں پہ بھی کسی نے قربانی دینی ہے، کیونکہ ہمارے جو عوام ہیں، جو ہمارے غیور مسلمان ہیں، وہ ہمارے بہاف پہ اور ہمارے وجہ سے پیچھے جو عید منا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بلکہ ہماری ساری فوج کے لیے، ہمارے سارے جو فرنٹ لائن پہ کڑے جوان ہیں، ان کے لیے ایک بہت فخر کی بات ہے، ایک بہت اچھی بات ہے. اور یہ وہ لوگ جاتے ہیں بارڈر پہ، وہ لوگ پہرے دیتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سلیکٹڈ ہوتے ہیں. ایک وہ لوگ جاتے ہیں جن کے بہت کم لوگ ہوتے ہیں، اور خوش قسمت لوگ، میں ان کو کہتا ہوں کہ خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو بارڈر پہ جا کے اپنے عوام کے لیے، اپنے مسلمانوں کے لیے وہ پہرا دیں اور اپنے عواموں کی حفاظت کریں. بہت شکریہ. ماشاءاللہ یہاں پر آ کے تو جو ہے وہ ایمان جو ہے وہ بالکل اور مضبوط ہوتا ہے. جیسے ابھی یہ ہمارے پنجاب ریجنس کے بھائی کہتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ چوزن ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلیکٹڈ ہیں کہ آپ نے جو ہے وہ اپنی جو پاک سرزمین ہے اس کی حفاظت کرنی ہے. یہ ہر بندے کے جو حصے میں آتی بھی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ابھی آپ کو لے چلتے ہیں مورچوں پہ، جہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جو جوان وہاں پہ تعینات ہیں وہ کیسے اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. تو آئیے چلتے ہیں. جی ہم لوگ اس وقت موجود ہیں پاک رینجرز کے 0 پوائنٹ کے مورچے پر، جہاں پر ہمارے ساتھ یہاں پر جو ڈیوٹی کرنے والے جوان ہیں وہ موجود ہیں. یقین کریں اس مورچے پہ کھڑے ہو کر جو ہے وہ فیلنگ، ایک احساس وہ مختلف ہے. میں وہ اپنی جو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. تو عید کی خوشیاں جو ہے وہ اپنوں کے ساتھ منانی ہوتی ہیں، لیکن جب ہم ڈیوٹی کرتے ہیں تو کیسی فیلنگ ہوتی ہے؟ یہ کسی نے تو کرنی ہے،
یہ میرا ملک ہے, ہم اس کی حفاظت کے لیے کھڑے ہیں, اور یہ ملک ہے تو ہم ہیں, اور اس کی حفاظت کے لیے ہم نہیں رہنا ہے. حفاظت کریں گے تو عید کو ہم ادھر عید منا رہے ہیں, ہمارے گھر والے اور آپ کے گھر والے خوشیاں ادھر بانٹ رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. تو بچوں کے ساتھ فون پہ رابطہ شابطہ ہوتا ہے عید کے روز گھر والوں کے بغیر عید اپنے یونٹ میں کیسا لگتا ہے؟ بس ہم ادھر جدھر رہ رہے ہیں نا, یہ بھی ہماری فیملی ہے, تو ہم اس کو بھی اپنی فیملی سمجھ کے نا عید ان کے ساتھ گزار رہے ہیں. ہمیں جو ہے نا ہماری پوسٹ ہے, ہمارا گھر ہے, ہمیں یہاں پر عید گزارنا بہت اچھا لگتا ہے, کیونکہ ہمارے آفیسر جو ہوتے ہیں وہ عید کو دن ہمیں مٹھائی دینے کے لیے اور ہمارے ساتھ عید ملنے کے لیے اکثر آتے ہیں, اور ہمیں جو ہے نا وہ محسوس نہیں ہوتا, ہمیں اپنا گھر محسوس نہیں ہوتا, ہمارا گھر یہ ہے, اور ہم بہت خوشی سے یہاں عید منا رہے ہیں, کیونکہ ہماری ڈیوٹی یہ ہے ملک قوم کی حفاظت کرنا, اور وہ ہم اپنا فرض نبھا رہے ہیں اور اپنی اچھی ڈیوٹی کر رہے ہیں. ابھی جو ہماری فیملی گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, جو عید کی خوشیاں منا رہی ہیں, وہ تو فیملی ہے یہ, لیکن ہماری جو فرسٹ فیملی وہ یہ ہے جو ہم جو یعنی کہ 365 دن ہم یہاں پہ گزارتے ہیں. تو آج کا دن جو ہے یہ ہمارے لیے یہاں پہ یہ سیلیبریٹ کرنا, آپس میں سیلیبریٹ ہم نے کرنا ہوتا ہے عید والے دن. تو یہاں پہ جو خوشی کی بات ہے, جو لوگ یہ پاکستانی ہمیں پیار سے محبت سے دیکھنے آتے ہیں, ان کے چہروں کو دیکھ کے ہمیں خوشی ملتی ہے. ہمارے لیے تو یہ ایک طرح کا عید تو ایک اسپیشل ڈے ہے, لیکن روز لوگوں کا آنا اور ان کے چہروں پہ یہ خوشی دیکھنا ہمارے لیے وہ عید کی جتنی خوشی ہوتی ہے روز.